कितने अच्छे थे वो दिन जब मेरी माँ जिंदा थी, कितने अच्छे थे वो दिन जब मेरी माँ जिंदा थी। एक दरवाज़ा जन्नत मेरे दालान में था। कितने अच्छे थे वो दिन जब मेरी माँ जिंदा थी। एक दरवाज़ा जन्नत मेरे दालान में था। प्यार में फासले होते ही नहीं हैं ताहिर, प्यार में फासले होते ही नहीं हैं ताहिर। मैं तो जिंदान में होते हुए कनान में था। फासले प्यार में होते ही नहीं हैं ताहिर, मैं तो जिंदान में होते हुए कनान में था। सिर्फ एक अश्क नदामत मेरे सामान में था और दौराने सफर अर्श मेरे ध्यान में था। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आपने जनाब ताहिर जमील को सुना। अब जद्दा के जिस शायर को मैं दावत देने वाला हूँ, उन्होंने एक तरफ तो गज़ल में नए अफकार व अल्फाज की शजरकारी के तजर्बे किए और दूसरी तरफ आपने वो शेर भी कहे जो अपनी सलासत में रवायती हैं। चराग साहब आदमी के मुसन्निफ जनाब कमर हैदर कमर से इल्तिमास है कि कलाम पढ़ने के लिए तशरीफ़ लाए। जनाब कमर हैदर कमर। गज़ल के 5 अशार आपकी समाअतों की नज़र कर रहा हूँ। ख़ास तवज्जो का तालिब रहूँगा। पिघलते बर्फाब का फसाना हवा के चेहरे पे लिख दिया है। पिघलते बर्फाब का फसाना हवा के चेहरे पे लिख दिया है। गुबार होता हुआ खजाना हवा के चेहरे पे लिख दिया है। इनायतों में हदें न रखना, उसूल में सरहदें न रखना। इनायतों में हदें न रखना, उसूल में सरहदें न रखना। ये हमने एक हरफ़े महरमाना हवा के चेहरे पे लिख दिया है। पिघलते बर्फाब का फसाना हवा के चेहरे पे लिख दिया है। दुआ करो सरकशों के हक में, करम रखो दुश्मनों पे जारी। दुआ करो सरकशों के हक में, करम रखो दुश्मनों पे जारी। ये एक राज़े पैगंबराना हवा के चेहरे पे लिख दिया है। कोई बड़ा काम कर ना पाए मगर बस इतना कि शेर कहकर। कोई बड़ा काम कर ना पाए मगर बस इतना कि शेर कहकर। मोहब्बतों का अमर तराना हवा के चेहरे पे लिख दिया है। सुखन नहीं है ये वापसी है, दुखों की खुशियों की खुशबुओं की। वाह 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 कमर भाई। सुखन नहीं है ये वापसी है, दुखों की खुशियों की खुशबुओं की। लहू में उतरा हुआ ज़माना हवा के चेहरे पे लिख दिया है। लहू में उतरा हुआ ज़माना हवा के चेहरे पे लिख दिया है। पिघलते बर्फाब का फसाना हवा के चेहरे पे लिख दिया। जनाब कमर हैदर कमर अपनी गज़ल पेश कर रहे थे। अब सऊदी अरब के एक ऐसे शायर को दावत सुखन देंगे जो अपने क्लासिकी रंग से पहचाने जाते हैं। आप लफ्ज़ को बरतने का फ़न खूब जानते हैं और आपका इम्तियाज़ आपकी गज़ल है जो रिवायती रंग लिए होती है। मैंने लिखा कि लगा रहता है धड़का दिल को, उसने दिल देखा दवा सोची दिलासा लिखा। एक और जगह कहते हैं, जब कोई बात कही पूरे तयक्कुन से कही, शेर लिखने को जो बैठे तो कलम तोड़ दिया। जनाब नईम बाज़ेदपुरी से इल्तिमास है कि वो अपनी गज़ल पेश करें। एहसास तकाज़ाए ज़मीं का नहीं रखा,
احساس تقاضائے زمیں کا نہیں رکھا، پھر کیا جو زمانے نے کہیں کا نہیں رکھا۔ واہ واہ واہ، احساس تقاضائے زمیں کا نہیں نہیں رکھا، رکھا پھر کیا کہ پھر کیا جو زمانے نے کہیں کا نہیں رکھا۔ باہر کے مسائل کو کبھی گھر نہیں لائے، واہ، باہر کے مسائل کو کبھی گھر نہیں لائے، بستر پہ کوئی داغ جبیں کا نہیں رکھا۔ واہ واہ، باہر کے مسائل کو کبھی گھر نہیں لائے، بستر پہ کوئی داغ جبیں کا نہیں رکھا۔ چاہت کے خرابے میں تھی ایک خلوت جاں بھی، چاہت کے خرابے میں تھی ایک خلوت جاں بھی، امکان مگر ہم نے وہیں کا نہیں رکھا، امکان مگر ہم نے وہیں کا نہیں رکھا، اور جلوہ بھی نہیں دیکھا کسی جلوہ نما کا۔ واہ، جلوہ بھی نہیں دیکھا کسی جلوہ کسی نما جلوہ کا۔ نما کا، پردہ بھی کسی پردہ نشیں کا نہیں رکھا۔ جلوہ بھی نہیں دیکھا، جلوہ بھی نہیں دیکھا کسی جلوہ نما کا، واہ واہ، جلوہ بھی نہیں دیکھا کسی جلوہ نما کا، پردہ بھی کسی پردہ نشیں کا نہیں رکھا۔ اور وہ داغ جبیں توق ملامت کا ہے پرتاؤ، وہ داغ جبیں توق ملامت کا ہے پرتاؤ، جس داغ میں کچھ رنگ یقین کا نہیں رکھا۔ واہ واہ واہ، اپنی مرصع غزل پیش کر رہے تھے جناب نعیم بازید پوری۔ اب میں درخواست کروں گا جدہ کی عربی دنیا کے روح رواں، عالمی اردو مرکز کے صدر، شیریں لہجے کے شاعر اور آج کی تقریب کے میزبان اعلیٰ جناب اطہر عباسی سے کہ وہ تشریف لائیں، یہ شعر آپ کا تعارف کرائیں گے۔ وطن سے دور ہوا ہوں تو کوئی گھر بھی نہیں، رہا نصیب تو پاؤں میں اب سفر بھی نہیں، پرندے اڑ کے مڈیروں سے اب کدھر جائیں، ہوا کا رخ بھی مخالف ہے اور شجر بھی نہیں۔ جناب اطہر عباسی، غزل کے 5 شعر پیش کرتے ہیں۔ ارشاد۔ دیکھیے گا کہ میرا بیٹا جو کاغذ پر کبھی ایک گھر بناتا ہے، میرا بیٹا جو کاغذ پر کبھی ایک گھر بناتا ہے، پرندے ہوں اگر ان میں تو پہلے پر بناتا ہے۔ میرا بیٹا جو کاغذ پر کبھی ایک گھر بناتا ہے، میرا بیٹا جو کاغذ پر کبھی ایک گھر بناتا ہے، پرندے ہوں اگر ان میں تو پہلے پر بناتا ہے، اور در و دیوار پر گھر کے بناتا ہے عجب نقشے، در و دیوار پر گھر کے بناتا ہے عجب نقشے، بناتا ہے کوئی چہرہ تو چشمے تر بناتا ہے، بناتا ہے کوئی چہرہ تو چشمے تر بناتا ہے، اور سمجھتا ہے کہ ڈر جائے گا اس کے خوف سے دشمن، سمجھتا ہے کہ ڈر جائے گا اس کے خوف سے دشمن، فصیلے شہر پر مٹی کا وہ پیکر بناتا ہے، فصیلے شہر پر مٹی کا وہ پیکر بناتا ہے۔ اور شعر ہے کہ کمال حسن ربی دیکھیے بارش کا ایک قطرہ، کمال حسن ربی دیکھیے بارش کا ایک قطرہ، اگر سی پی میں جائے تو اسے گوہر بناتا ہے، کمال حسن ربی دیکھیے بارش کا ایک قطرہ، اگر سی پی میں جائے تو اسے گوہر بناتا ہے۔ اور مقطع ہے کہ وہ میرے ساتھ محو گفتگو ہے اس جگہ تھر، وہ میرے ساتھ محو گفتگو ہے اس جگہ تھر، جہاں پہ دائروں میں چاند ایک محور بناتا ہے، جہاں پہ دائروں میں چاند ایک محور بناتا ہے، میرا بیٹا جو کاغذ پر کبھی ایک گھر بناتا ہے، پرندے ہوں اگر ان میں تو پہلے پر بناتا ہے۔ واہ